अस्सलामुअलैकुम। 26 अक्टूबर की रात को पूरा ईरान धमाकों से गूंज उठा। Analysed by BBC Verify showed damage to a number of military sites in Iran from Israeli strikes over the weekend. ये कोई टेररिस्ट अटैक नहीं होता बल्कि इसराइल की तरफ से एक प्री प्लान हाई स्किल अटैक होता है जिसमें 100 जेट हिस्सा लेते हैं और ईरान के 3 अहम शहर इलम, खुजिस्तान और तेहरान में 20 साइट को टारगेट किया जाता है। और यहाँ पे इसराइल की आर्मी भी कंफर्म करती है कि हमने ईरान के मिलिट्री बेसिस को सक्सेसफुली टारगेट करके अपना हदफ हासिल कर लिया है। और दूसरी तरफ ईरान भी इस अटैक को कंफर्म करती है कि हमने अपनी इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस सिस्टम की बदौलत इसराइल की इस स्ट्राइक को सक्सेसफुली इंटरसेप्टेड कर दिया है। ईरान के मुताबिक इस अटैक में इतना ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन फिर भी ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरगची एक स्टेटमेंट इशू करता है जिसमें वो कहता है कि इसराइल को इस अटैक का जवाब भरपूर अंदाज में दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि आया इसराइल और ईरान एक दूसरे को रेगुलरली क्यों अटैक कर रहे हैं? और दूसरी तरफ इसराइल पहले से ही फलस्तीन, लिबनान, सीरिया और यमन को रेगुलरली अटैक कर रहा है और अब ईरान पर डायरेक्ट अटैक कर दिया है। तो क्या इसके नतीजे में वर्ल्ड वॉर 3 के होने के कितने चांसेस है? क्योंकि मीडिया पे खबर शाया हो रही कि दुनिया वर्ल्ड वॉर 3 के होने की दहलीज पे खड़ी है। तो आया इस वीडियो में ईरान और इसराइल की इस कॉन्फ्लिक्ट को गहराई में समझने की कोशिश करते हैं। इसराइल के मुताबिक 26 अक्टूबर का अटैक ईरान के 5 अक्टूबर की अटैक के जवाब में किया गया है जिसमें ईरान ने हमारी मिलिट्री बेसिस को 180 बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया था। और दूसरी तरफ ईरान कहता है कि 5 अक्टूबर का अटैक ईरान के हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह और आईआरजीसी के सीनियर कमांडर अब्बास और हमास के लीडर इस्माइल हानिया के असैसिनेशन के जवाब में किया गया है। और ये जवाबन अटैक यहाँ पे नहीं रुकती बल्कि 19 अप्रैल को इसराइल ने जब ईरान की डिफेंस सिस्टम को निशाना बनाया था वो इसराइल के मुताबिक ईरान की 5 अप्रैल के अटैक के जवाब में किया गया था। और दूसरी तरफ ईरान कहता है कि हमने जो 5 अप्रैल का अटैक किया है वो जब इसराइल ने सीरिया में हमारी एम्बेसी को निशाना बनाया था उसके जवाब में किया गया था जिसमें ईरान के 7 ऑफिसर को मारा था जिसमें उनका टॉप जनरल भी शामिल था। तो यहाँ पे इन दोनों मुल्कों के दरमियान ये हो क्या रहा है? एक मुल्क कह रहे कि हमने जो ये अटैक किया है ये आपके उस अटैक के जवाब की रिस्पॉन्स में किया गया है और दूसरा मुल्क कह रहे कि हमने ये जो अटैक किया है वो आपकी उस अटैक के जवाब की रिस्पॉन्स में किया गया है। तो यहाँ पे आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि आया इसराइल और ईरान एक दूसरे को क्यों रेगुलरली अटैक कर रहे हैं और इन दोनों मुल्कों के दरमियान जो कॉन्फ्लिक्ट है ये कब और कैसे अराइज हो? आपको यहाँ पे अजीब लगेगा कि ईरान और इसराइल जो इस टाइम पे एक दूसरे के सबसे बड़े दुश्मन है ये एक टाइम पे मिडिल ईस्ट में एक क्लोज रिलेशन शेयर करते थे। जब 1948 में इसराइल वजूद में आता है तो मुस्लिम ममालिक में तुर्की के अलावा वो ईरान ही होता है जो इसराइल को रिकॉग्नाइज करता है। और 1956 से लेकर 1979 तक ईरान, इसराइल और तुर्की एक ट्राइडेंट अलायंस थे जिसके जरिए ये 3 ममालिक एक दूसरे के साथ इंटेलिजेंस शेयर करते थे। और आपको जो ये पाइपलाइन नजर आ रहा है ये कोई नॉर्मल पाइपलाइन नहीं बल्कि इसे 1970 में इसराइली ईरानियन पाइपलाइन कहा जाता था जो इसराइल और ईरान ने म्यूचुअली डेवलप किया था जिसके जरिए ईरान यूरोप को और इसराइल को ऑयल एक्सपोर्ट करता था और इस टाइम पे इसराइल ईरान को असलहा भी प्रोवाइड करता था। लेकिन यहाँ पे ये बात नोट करना जरूरी है कि ईरान और इसराइल जो इस टाइम पे क्लोज रिलेशन शेयर करता था उसके पीछे ईरान का सेकुलर होना और दूसरा उस टाइम पे ईरान का जो रूलर था मोहम्मद रिजा पहलवी वो यूएसए के साथ एक क्लोज रिलेशन शेयर करता था जिसकी वजह से ही ईरान और इसराइल के दरमियान एक क्लोज रिलेशन थे। लेकिन जब 1979 में ईरान में इस्लामिक रिवॉल्यूशन आता है आयतुल्लाह खमेनी की सरबराही में तो यहीं से ईरान को एक सेकुलर स्टेट से चेंज करके एक इस्लामिक स्टेट बनाया जाता है। और इस रिवॉल्यूशन का मोटिव ही यही होता है कि वेस्टर्न यानी यूएसए और इसराइल की इन्फ्लुएंस से आजादी हासिल करना। तो यही वजह होती है कि जब 1979 की ये इस्लामिक रिवॉल्यूशन कामयाब हो जाती है तो यही से ही ईरान की पॉलिसीज में चेंज देखने को मिलता है। ईरान जो पहले मिडिल ईस्ट में अमेरिका और इसराइल का एक अहम अलाई था अब वो अमेरिका और इसराइल की कंप्लीट अगेंस्ट हो चुका है और अब वो इसराइल की एग्जिस्टेंस को भी मानने से इनकार करता है और वो कहता है कि इसराइल के नाम से कोई स्टेट ही एग्जिस्ट नहीं करता और जिस इलाके पे इसराइल नाम का स्टेट बनाया गया है वो फलस्तीन का है जिसे ज्यूश ने अमेरिका की हेल्प से फलस्तीनियों से जोर जबरदस्ती कब्जा किया है। और यही वजह होती है कि आयतुल्लाह खमेनी ईरान में इसराइल की एम्बेसी को खत्म करके उसकी जगह पर फलस्तीन की एम्बेसी एस्टेब्लिश करवाता है। और 1979 की इस इस्लामिक रिवॉल्यूशन के बाद ईरान की जो पॉलिसी होती है वो कंप्लीटली यूएसए और इसराइल के इंटरेस्ट के खिलाफ होती है क्योंकि अब ईरान ना इसराइल की एग्जिस्टेंस को मानता है बल्कि उसकी एग्जिस्टेंस के लिए एक थ्रेट बन जाता है। और अब ईरान की सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खमेनी अमेरिका को एक बड़ा शैतान और इसराइल को एक छोटे शैतान के नाम से पुकारने लगता है। और यही
سے ہی ایران، امریکہ اور اسرائیل کے درمیان ایک کنفلکٹ یعنی دوسرے الفاظوں میں شیڈو وار کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ ایران اسرائیل کی تھریٹ اور یو ایس اے کے پالیسیز کو مڈل ایسٹ میں کاؤنٹر کرنے کے لیے ڈفرنٹ ریزسٹنٹ گروپ کو سپورٹ کرنا سٹارٹ کرتا ہے۔ اس میں سب سے پہلے نمبر پہ آتا ہے لبنان کی حزب اللہ، جس کو 1982 میں ایران کے ریولوشنری گارڈ نے اسٹیبلش کروایا تھا، اور اس کے بعد فلسطین کی حماس، یمن کی ہوتی اور عراق کی اسلامک ریزسٹنٹ اور سیریا کی اس کی گورنمنٹ جسے بشار الاسد لیڈ کرتا ہے، یہ سب مل کے ایک ایکسس آف ریزسٹنس بناتا ہے، اور پھر یہ سب مل کے مڈل ایسٹ میں امریکہ اور اسرائیل کی تھریٹ کو کاؤنٹر کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایران ایک نیوکلیئر ویپن بنانے پر بھی کام سٹارٹ کرتا ہے، اور دوسری طرف امریکہ اسرائیل کو سپورٹ کرنے کے لیے اور مڈل ایسٹ میں اپنا انٹرسٹ پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور ایران اور اس کے ایکسس آف ریزسٹنس کی تھریٹ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مڈل ایسٹ میں تقریباً 61 ملٹری بیسز اسٹیبلش کرواتا ہے۔ اور اس کے علاوہ نہ صرف ایران کے ساتھ کمپلیٹلی ٹریٹ ختم کرتا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر ڈفرنٹ ملٹری اور اکنامک وائز سینکشن لگاتا ہے، یعنی ایران کو پوری دنیا سے کمپلیٹلی آئسولیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ کہیں نیوکلیئر ویپن نہ بنا سکے۔ اور دوسری طرف اگر ہم اسرائیل کی بات کریں تو اس کی ایران میں ایک لانگ ہسٹری رہی ہے، اگر نیوکلیئر فیسلٹیز کو اٹیک کرنا ہو یا ان کی آرمی آفیسر یا نیوکلیئر سائنٹسٹ کو اسیسینیٹ کرنا ہو۔ فروری 2022 میں اسرائیل کے فارمر پرائم منسٹر نفتالی بینٹ وال اسٹریٹ جرنل خود یہ ایڈمٹ کرتا ہے کہ ہم نے ایران کی ڈرون بیس پہ اٹیک کر کے اس کے ایک سینئر کمانڈر کو اسیسینیٹ کیا تھا۔ اور 2020 میں اسرائیل نے ایران کی ایک نیوکلیئر سائنٹسٹ حسن پریزاد، جو ایران کا ایک فیمس نیوکلیئر سائنٹسٹ تھا، اس کو ایک اے آئی گن سے شوٹ کر کے اس کو اسیسینیٹ کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ 2010 میں اسرائیل نے ایران کی نیوکلیئر فیسلٹیز کو وائرس سے اٹیک کیا تھا۔ یہاں پہ تو میں نے کچھ اٹیک کے بارے میں ذکر کیا، اس کے علاوہ کئی ایسے اٹیک ہیں جو اسرائیل اور امریکہ نے ایران کے اندر کنڈکٹ کیے ہیں، لیکن اسرائیل نے کبھی بھی اسے آفیشلی تسلیم نہیں کیا ہے۔ لیکن ایران اس اٹیک کے پیچھے اسرائیل اور امریکہ کو بلیم کرتا ہے کہ یہ سب اٹیک امریکہ اور اسرائیل نے کنڈکٹ کیے ہیں، اور دوسری طرف اسرائیل اور امریکہ بھی ایران کو بلیم کرتا ہے سیریز آف اٹیک کے لیے، جیسا کہ کچھ سال پہلے اسرائیل کے ایک آئل ٹینکر کو گلف میں ایک ڈرون سے نشانہ بنایا تھا، اور اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتنیاہو اس اٹیک کے لیے ایران کو بلیم کرتا ہے۔ اس طرح ایران اور اسرائیل ایک دوسرے پر انڈائریکٹلی تو اٹیک کرتے ہیں، لیکن اب تک ڈائریکٹلی ایک دوسرے پر اٹیک کرنے سے گریز کرتا رہا ہے۔ لیکن اب یہ سچویشن بھی چینج ہو گئی ہے، کیونکہ اب ایران اور اسرائیل نے ایک دوسرے پر ڈائریکٹ اٹیک کرنا شروع کر دیا ہے، جس کی شروعات 1 اپریل کے اٹیک سے ہوتی ہے، جس میں ایران اسرائیل پر 300 ڈرون سے اٹیک کرتا ہے، اور اس کے بعد 19 اپریل کو اسرائیل ایران پر اٹیک کرتا ہے، اور اس کے بعد 1 اکتوبر کو ایران دوبارہ اسرائیل پر اٹیک کرتا ہے، جس کا جواب اسرائیل 24 اکتوبر کے اٹیک سے دیتا ہے۔ اور اب پھر دوبارہ ایران کے ایک سینئر کمانڈر نے ایک سٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے کہ ہم اسرائیل کی اس 24 اکتوبر کی اٹیک کا ایسا جواب دیں گے جو اسرائیل نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اور دوسری طرف امریکہ ایران کو وارن کرتا ہے کہ اگر اس نے اسرائیل یا امریکہ کی کسی بھی ملٹری بیسس کو نشانہ بنایا اس کو سیویئر کنسیکوینسز فیس کرنے پڑیں گے۔ تو یہاں پہ اگر سچویشن اس طریقے سے کنٹینیو رہتی ہے، یعنی ایران اور اسرائیل اس طریقے سے ایک دوسرے پہ اٹیک کرتا رہتا ہے، تو وہ وقت دور نہیں کہ ہمیں ان دونوں ملکوں کے درمیان ایک فل سکیل وار دیکھنے کو مل سکتی ہے، اور ان دونوں ملکوں کے درمیان ایک ڈائریکٹ وار کا ہونا مڈل ایسٹ میں ایک ریجنل وار کا سٹارٹ ہونا ہے۔ لیکن اب یہاں پہ کوشچن ارائز ہوتا ہے کہ آیا ایران اور اسرائیل کے درمیان وار کا ہونا ورلڈ وار 3 کی ہونے کا سبب بن سکتا ہے کہ نہیں؟ تو یہاں پہ اگر اسرائیل اور ایران کے درمیان ایک ڈائریکٹ فل سکیل وار ہو جاتی ہے تو اس ٹائم پہ ورلڈ وار 3 کے ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہے، کیونکہ اس ٹائم پہ اگر آپ دنیا کی کرنٹ سچویشن کو دیکھو تو آلریڈی رشیا اور یوکرین کے درمیان وار چل رہی ہے، جس پہ دنیا 2 سائڈوں پہ ڈیوائیڈ ہو چکی ہے۔ یو ایس اے اور یورپ یوکرین کو ڈائریکٹلی سپورٹ کر رہا ہے، اور دوسری سائڈ پہ ایران، چائنا اور نارتھ کوریا رشیا کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اور اب حال ہی میں یو ایس اے نے ایران کی 2 کمپنیوں پہ بین لگایا کہ اس نے رشیا کو ڈرون اور ویپن سپلائی کی ہے، اور اس کے علاوہ ایران تو ڈائریکٹلی اس وار میں رشیا کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اور دوسری طرف نارتھ کوریا نے تقریباً 3000 سولجر رشیا کی سپورٹ کے لیے یوکرین وار میں بھیج دی ہے، اور اس کے علاوہ چائنا اور تائیوان کا کنفلکٹ بھی چل رہا ہے، جس میں یو ایس اے تائیوان کو ڈائریکٹلی سپورٹ کر رہا ہے۔ تو اس ٹائم پہ اگر اسرائیل اور ایران کے درمیان ایک ڈائریکٹ وار ہو جاتی ہے تو یو ایس اے اور یورپ انسٹنٹلی اسرائیل کے سپورٹ میں آ جائے گا، اور دوسری طرف چائنا اور رشیا بھی ایران کی سپورٹ میں آ سکتا ہے۔ ابھی ریسنٹلی رشیا نے ایک سٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے جس میں انہوں نے یہ کلیئرلی کہا ہے کہ ہم ایران کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے اسرائیل کے ساتھ وار ہونے کی صورت میں۔ اور ابھی 31 اکتوبر کو رشیا کے فورن منسٹر کا ایک اور بیان آیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ ایک کمپریہنسو ٹریٹی سائن کرنے جا رہے ہیں جس میں ڈیفنس لیول پہ سپورٹ ہوگی، یعنی ملٹری کوآپریشن شامل ہوگی۔ تو اس ٹائم پہ اگر ان دونوں ملکوں کے درمیان وار ہو جاتی ہے تو یہاں پہ ورلڈ وار 3 کے ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہے۔